عالمی سطح پر فیس ماسک کی بڑھتی ہوئی طلب نے پاکستان میں مقیم افغان خواتین کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کر دیے ہیں. ان خواتین میں 50 سال افغان پناہ گزین شریفہ امان اللہ بھی شامل ہیں جو کئی دہائیوں سے پاکستان میں مقیم ہیں. میری مشکل یہ ہے کہ میرے پاس شناخت کارڈ نہیں ہے, میرے بچوں نے کوئی پڑھائی نہیں کیا, اور کوئی مشکل ابھی شکر ہے ماں کی وجہ سے میرے کوئی تکلیف ابھی نہیں ہے, لیکن صرف یہ مشکل ہے کہ میرے پاس ہی شناخت کارڈ نہیں ہے, میرے بچوں کے پاس بھی نہیں ہے, پڑھائی نہیں کر سکتے ہیں. کوئی افغانی مجبوری پہ نہیں آ رہی تھی. شریفہ ان افغان مہاجر خواتین میں سے ایک ہیں جو پاکستان کی ایک اعلیٰ فیشن ڈیزائنر ہما عدنان کے ساتھ کام کر رہی ہیں. فینسی ماسک کی سلائی کے علاوہ یہ خواتین روایتی افغان دستکاری کا کام بھی کرتی ہیں. 300 بن جاتی ہے ایک دن میں, اگر کوشش کرے تو زیادہ بن بھی سکتی, اگر کچھ کام آ جائے تو سامنے تو نہیں بنا سکتے نا, پھر بھی صحیح نہیں, مہینے میں تو کچھ کمائی بھی کر سکتے نا, 5,000, 3,000, 4,000. ہما عدنان چاہتی ہیں کہ یہ روایتی دستکاریاں ایک بار پھر پھلے پھولیں. They are recreating Afghani craft for me. وہ میرے لیے افغان دستکاری کو دوبارہ تخلیق کر رہی ہیں. وہ برسوں اور سالوں سے بے جان ہو جانے والی افغان کڑھائی میں دوبارہ جان ڈال رہی ہیں, اور اب میں محسوس کرتی ہوں کہ اسے واپس آنے کی ضرورت ہے. 4 دہائیوں کی جنگ اور تنازعات کے بعد اب بھی 15 لاکھ سے زیادہ افغان مہاجرین کی حیثیت سے پاکستان میں رہ رہے ہیں. انہیں اپنی حکومت سے اکثر شکایت رہتی ہے کہ اس نے انہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے, اور اپنے میزبان ملک میں ان کے لیے چیلنجز ابھی بھی موجود ہیں. نیلوفر مغل, وائس آف امریکہ, واشنگٹن.